ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے. ابھی ایک سوال آیا تھا کمنٹ کے اندر مارنے کے تعلق سے, شاید تو اس میں میں نے چہرے پر مارنے کے تعلق سے ایک جواب دیا تھا کہ چہرے پر مارنا یہ حرام ہے. تو اس میں ایک سائل ہیں حسن رضویش کر کے, انہوں نے یہ کہا تھا کہ چہرے پہ مارنا ناجائز سنا تھا, مگر کیا چہرے پر مارنا واقعی حرام ہے؟ اس کی تھوڑی وضاحت میں کر دوں. اور یہ کہ چہرے پر مارنے کے تعلق, دراصل کمنٹ کے اندر کیا ہوتا ہے اتنی تفصیل لکھنے کی وقت بھی نہیں ہوتا اور ضرورت بھی نہیں ہوتی, اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کمنٹ میں اکثر سوال جواب شارٹ میں یس نو جائز ناجائز حرام حلال اس طرح شارٹ میں لکھ دیتا ہوں تاکہ جواب مل جائے, اور تفصیل کے لیے وہ ویڈیو الگ نکالی جاتی ہے. اب کیونکہ سوال سے معلوم ہوتا ہے کہ شاید بہت سارے لوگوں کی ضرورت ہوگی سوال کی, اس لیے ویڈیو میں ریکارڈ کرا دیتا ہوں. دراصل چہرے پہ مارنے کے تعلق سے جو حدیث پاک ہے, جیسے کہ مسلم شریف کی حدیث ہے کتاب اللباس کے اندر, کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا گزر ایک جانور کے قریب سے ہوا, گدھے کے قریب سے, تو دیکھا کہ اس کے چہرے پر کسی نے داغا ہوا ہے, یعنی ایک نشان چہرے کے اوپر بنا رکھا ہے. اور پہلے کے معاملات میں دراصل ہوتا یہ تھا کہ لوگوں کے پاس کثیر تعداد میں مویشی رہا کرتے تھے جانور, تو ان میں آپس میں پہچان بنانے کے لیے کہ دوسرے قبیلے سے یا چرتے وقت مکس نہ ہو جائے, تو وہ ایک نشان ایک علامت لگا دیا کرتے تھے, داغ جس کو جانور کو داغنا بولتے ہیں وہ کر دیا کرتے تھے. تو یہ داغنا جسم کے دیگر حصے پہ بھی ہوتا تھا اور کبھی چہرے کے اوپر بھی ہوتا تھا. تو جب حضور علیہ السلام نے اس گدھے کو دیکھا کہ اس کے چہرے پر ایک داغا ہوا ہے کسی نے مالک نے, تو فرمایا کہ جس نے یہ کام کیا اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر لعنت فرمائے. تو حضور علیہ السلام نے اس پر لعنت کی جو ہے وعید فرمائی ہے جانور کے چہرے پر داغنے کے تعلق سے. اسی طرح ابو داؤد شریف کی ایک اور حدیث پاک ہے, حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ تم کو یہ خبر نہیں پہنچی کہ جو کسی جانور کے چہرے پر داغے یا مارے اس پر میں نے لعنت فرمائی ہے. اس حدیث پاک کا خلاصہ کرتے ہوئے فیض القدیر کے اندر لکھا ہے کہ چہرے کے اوپر مارنے کے تعلق سے ایک تو یہ بہت زیادہ جسم کا نازک حصہ رہتا ہے, اور کیونکہ اس سے آدمی اپنے ہوش و حواس بھی کھو دیتا ہے جانور ہو یا آدمی, تو اس لیے چہرے پر مارنے کی حدیث پاک میں ممانعت آئی ہے, یعنی اس کو منع فرمایا کہ چہرے پر نہ مارا جائے. اور انہوں نے فرمایا کہ چہرے پر مارنا جانور کے بھی حرام ہے, تو ظاہر یہ ہے کہ انسان کے تو بدرجہ اولا اور زیادہ سخت ناجائز اور گناہ ہوگا, بلکہ حرام ہی ہے کہ انسان کے چہرے پر بھی مارا جائے. لہٰذا انسان ہو یا بچہ کسی کے چہرے کے اوپر مارنا اور ایسا مارنا کہ نشان وغیرہ پڑے, یہ تو سخت بہت ہے, مگر یہ کہ ویسے بھی چہرے پر مارنے کی حدیث پاک میں منع آیا ہے, تو حضور علیہ السلام کا فرمان ہے کہ چہرے کے اوپر نہ مارا جائے. اور یہ بات جانور کے لیے بھی ہے اور یہ بات انسانوں کے لیے بھی ہے, کیونکہ اس سے آدمی کبھی کبھی اپنے حواس بھی کھو دیتا ہے, اور کیونکہ چہرہ جسم کا ایک نازک حصہ بھی ہے, اور اس پہ مارنے سے اکثر نشان جو پڑتا ہے وہ بدنما کر دیتا ہے انسان کو. بہ نسبت یہ کہ جسم کے کہیں اور نشان پڑے تو آدمی اس کو لباس سے ڈھک لیتا ہے, مگر چہرے کا نشان جو ہوتا ہے وہ آدمی کے چہرے کو بدنمائی کی طرف لے جاتا ہے. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ناک بھی وہاں اور آنکھ بھی, جسم کے اور نازک ترین حصے بھی ہوتے ہیں جسم پہ, تو کبھی ایسی جگہ لگ جانے پر اس کا کوئی نعمل بدل بھی نہیں ہوتا, یہ بدنمائی اور چہرے پر ہمیشہ کے لیے رہ جاتی ہے. کسی کی آنکھ وغیرہ اگر مارتے ہوئے خراب ہو گئی ہے, لگ گیا آنکھ میں, تو یہ بہت زیادہ نقصان کا باعث ہوتا ہے, اس لیے اس کو منع فرمایا. اب یہ دیکھیں حدیث پاک, حضور علیہ السلام کا فرمان رحمت للعالمین کہ اسلام وہ مذہب ہے الحمدللہ کہ اس کے اندر جانور تک کے احکام بیان کیے گئے, کہ جانور تک کی یعنی درد کو سمجھ کر اس کے چہرے پر بھی مارنے سے پرہیز کروایا گیا, منع کروایا گیا, کہ کسی اور مذہب کے اندر اس طرح جانور کے احکام جو ہیں بیان وہ نہیں کیے گئے, مگر اسلام کے اندر آدمی کے سر سے بال سے لے کر پاؤں کے ناخون تلک پڑوسیوں کے حقوق اور سب کے حقوق بیان کیے گئے, مگر پھر بھی کچھ ایسی خواتین رہتی ہیں آپ جو صرف نام نہاد مسلم تو ہوتی ہیں, در حقیقت الومیناٹی کے ایجنٹے پر کام کر رہی ہوتی ہیں, اور اس طریقے کے معاملات دکھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ جیسے عورتوں کے اوپر کتنا ظلم ہے. حالانکہ اسلام نے تو جانور کے ظلم کو بھی روکا کہ اس کے چہرے پر مارنے سے منع کر دیا, تو ظاہر ہے کہ اسلام نے انسانوں کو کتنے زیادہ حقوق دیے ہوں گے, مگر یہ کہ لوگوں کے دلوں میں غلط فہمی پیدا کرنے کے لیے یہ سارے معاملات جو ہے وہ کیے جاتے ہیں, نگیٹو چیزوں کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کر کے دکھایا جاتا ہے, اور عورتوں کے معاملے میں یہ باتیں تھوڑی یعنی زیادہ پیش آتی ہیں. قرآن مقدس میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, کہ بے شک ہم نے انسان کو اچھی صورت پہ پیدا کیا.
لہٰذا یہ کہ چہرے کو مار کر اس کو بدنما بنانے کی اجازت نہیں ہے. اب یہ کہ جن کو مارنے کا حکم ہے, شریعت نے جن کو مارنے پر قدرت دی ہے, حاکم بنایا, یہ احکام ان کے لیے ہے. مثلا یہ کہ والدین دیکھیں اولاد کو مارتے وقت کہ اگر والدین کو اللہ رسول نے یہ حق دیا ہے کہ وہ اولاد کی تربیت کے لیے جہاں ضرورت ہو مار سکتے ہیں, تو وہی شریعت نے یہ حکم دیا ہے کہ کہاں مارنا ہے کہاں نہیں مارنا. یعنی احکام بھی شریعت بتاتی ہے, پھر اس احکام کی تفصیل بھی شریعت ہی بتا رہی ہے. لہٰذا کوئی ایسے استاد ہوں یا جہاں مارنے کا جس کو حق ہو, یعنی بڑا ہے اگر کوئی بڑی بہن ہے یا بڑا بھائی اور وہ چھوٹے کو کسی تربیت کے لیے اگر مارتے ہیں, تو ان کو بھی اس چیز کا پرہیز رکھنا چاہیے کہ اگر شریعت نے ان کو حاکم بنایا ہے, چاہے شوہر ہو, تو حاکم بنانے کے باوجود شریعت نے اس کے احکام بھی بتائے ہیں کہ کس طرح سے ظلم نہیں کرنا اور کس طرح سے تربیت کے لیے مارنا ہے. لہٰذا جو والدین وغیرہ اولاد کے منہ پر مارتے ہیں یا گال وغیرہ پہ تھپڑ مارتے ہیں, یا شوہر بیوی بی کے یا بڑے بھائی یا بہن چھوٹے بھائی بہنوں کے, تو ان کو اس سے پرہیز بھی کرنا چاہیے اور توبہ بھی کرنی چاہیے جس نے اس طریقے کا معاملہ اب تلق کیا ہے. ٹھیک اسی طریقے سے جسم کے اس حصے پر, یعنی کسی حصے پر اس قدر کی مار کے اس پہ نشان چھپ جائے, یہ بھی درست نہیں ہے. لہٰذا یہ کہ چہرے پہ مارنے سے پرہیز اور توبہ دونوں چیزیں لازمی ہیں, اور یہ انسان کے چہرے پر تو سخت ممانعت ہے, بلکہ جانور تک کے چہرے پر مارنے سے حدیث پاک کے اندر منع فرمایا. امید ہے کہ پتھر میں اثر لالے پرنوار